بسم الله الرحمن الرحيم. الم ترى الى الملائم من نبي بني اسرائيل من بعد موسى اذ قالوا النبي نبي لم ابعث لنا ملكا تقاتل في سبيل الله. بلا تُمَنَّي بني سعيلك کو انہیں دیکھا جس نے موسیٰ علیہ السلام کے بعد اپنے پیغمب سے کہا کہ آپ ہمارے لیے ایک بادشاہ مقرر کر دیں تاکہ ہم خدا کے راہ میں جہاد کریں صدق الہ العالمین العالمی نگرام قدر یہ قصص الانبیاء جو ہم نے آپ کی خدمت پہلے پیش کی یہ ہے اور یہ کتاب جو لکھی گئی ہے حافظ عماد الدین ابو الفیدہ اسماعیل ابن کثیر متفع ہیں سات سو چہتر ہجری اور اس کے صفحہ نمبر چار سو اٹھائیس انتیس میں یہ ذکر کر رہے ہیں حضرت شیم الاسلام کے بارے میں انہوں نے سجرا نسب پیش کیا کہ ہم سجرہ نہیں اصل بات کی طرف آتے ہیں یہ کہتے صرف جب امالکہ قوم والے بن سائل پر غزہ اور اسقلان کے سرزمین سے غالب آ گئے تو امالیکہ نے بن سائل کے بے شمال لوگوں کو تحطیک کیا ان کے سب بیٹوں کو قیدی بنا دیا اور بنو لاویک میں سلسلہ نبوت ختم ہو گئی اور آگے چل کے لکھتے ہیں یہ صرف ایک حاملہ عورت ان نے باقی رہ گئے جس نے دعا کی کہ اس کا بیٹا عطا ہو تو اللہ نے اس کے ایک بچہ عطا کیا فرمایا جس کا نام اس نے اشمعیل رکھا ہے اور عبرانی زبان اس کا معنی اسماعیل یعنی اللہ نے میری بات سن لی جب کچھ وہ جوان ہوا تو ماں نے اپنے لخت جگر کو مسجد بھیجا اور مسجد کے ایک صلاح صالح شخص کے سپرد کیا تاکہ اسے تعلیم اور عبادت سیکھ سیکھ لے پھر آپ کو جوان پھر آپ نے جوان ہو گیا تو ایک مرتبہ اپنے استاد کے پاس سے ہی خابیدہ تھے کہ مسجد کے کونے سے ایک آواز آئی اور گھبرا کے اٹھ, اٹھ بیٹھے ایسا نہیں انہیں لگا کہ شاید استاد محترم بلا رہے ہیں جب وہ ان سے جا کر پوچھا کہ آپ نے مجھے یاد کیا بلایا تو انہوں نے کہا نہیں انہیں یہ حالت دیکھی تو فرمائے کہ جاؤ جا کر سو جاؤ یہ کسی پریشانی مبتلا نہ ہو جائے حضرت شموئل کو دوبارہ سہ اور سہ بارہ آوازائی دیکھا کہ جبریل علیہ السلام ان کو پکار رہے ہیں حضرت جبریل ان کے پاس آیا اور فرمایا کہ اللہ نے آپ کو اور آپ کے قوم کے طرف پیغمبر بنا کے بھیجا ہے اور یہ سورہ بقرہ کے آیت نمبر ایک سو دو سو چاہسی نمبر آئے تھے ایزانِ گرامی قدر دیکھنا یہ ہے کہ یہ کہاں تھے اس میں لکھا کہ مسجد تو اس زمانے مسجد نہیں دے مسجد کا کونسیپ جو ہے یہ چھے سو قبل مسیح کا ہے بھی نہیں ہے بلکہ یہ واقع تو ہاں ہزار قبل مسیح کا ہے اور جو مسجد کا آغاز ہو رہا ہے وہ وہ اسلام میں ہو رہا ہے پیغمبر اسلام نے مسجد کا آغاز کیا تو اس وقت مسجد کہاں تھی یہ کون سی مسجد تھی انہوں نے نام بھی لکھا دوسری بات استاد کون تھے جس کے پاس یہ بھیجے گئے یہ تھے اماد الدین صاحب کا قصص الانبیاء اب ہم ایک اور قصص الانبیاء کی کتاب اس کے ہیں علامہ ذوالفقار ثاقب صاحب اس کے مصنف ہیں بلکہ تالیف ہیں یہ کہتے ہیں اور انہوں نے اپنی اس کتاب کے چھ سو چھبیس اور چھ سو ستائیس میں واقع رقم کیا ہے اور یہ کہتے ہیں کہ سکینہ یعنی وہ جو صندوق تھا اسے قرآن میں صندوق سکینہ کہا گیا ہے یا تابوت سکینہ اب یہ کہتے ہیں سکینہ بلی کے سر کے معنی تھی جب وہ تابوت میں سے آواز نکالتی اور بنی اسرائیل کو نصرت و عانت کے, کے یقین ہو جاتا فتح اور کامرانی ان کے نصیب میں بن جاتی اور اللہ تعالیٰ ان کے حفاظت ہے جب ان کے گناہ کثیر ہوتے گئے تو ان کو ایک دشمن سے, سے نبرد آزما ہوا وہ دشمن سے لڑنے کے لیے باہر نکلے تابوت ان کے ہمراہ تھے اور جب اور وہ مارکا آزمائی ہوا دشمن پر غالب آیا اور تابوت ان سے چھن گیا یعنی تابوت وہ لے گئے جب ان کے بادشاہ کے علم ہوا تو ابو چھن گیا تو وہ افسوس اور دکھ سے مر گیا ابھی بادشاہ کون تھا یہ بھی نہیں پتا اور دشمن ان کے سرزمین میں آ گیا انہوں نے خوب لوٹا گرفتار کیا اور واپس لوٹ گئے اس معاملے کے بارے میں اس طرح اضطراب اختلاف ممترہ ہے اور وہ سرکش اور بغاوت کو اپنا وطیرہ بناتے ہیں یہاں حضرت یوشا علیہ السلام کا ویسال سے لے کے حضرت شیم الاسلام کے ویسال تک ان کی یہی حالت رہی حتیٰ کہ تعلوت ان کے بادشاہ بنے اور تابوت انہیں, انہیں واپس مل گیا اور بنیسائل کے بعض معاملات قاضیوں کے سپوت ہوتے ہیں اور کچھ معاملت بادشاہ کے حوالے ہوتے ہیں اور بعض اوقات کوئی زبردستی بادشاہ بن جاتا ہے حتیٰ کہ چار سو ساٹھ سال بعد شیم نبی بن کر مبوس ہوئے یہ تھی ان کی باتیں اور اب آئیے ہم چلتے ہیں اصل کتاب کی جانب یہ تو آپ نے قصص نمبیا کے سن لی پہلے ہم نے قصص نمبیا کی کتاب تلاوت کی اور دو کتاب حوال دیا اب آئیے ہم پہلے تھوڑا سا آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں کہ ہاں حضرت علیہ السلام کی وہ جو کتاب ہے اس کا تعارف پیش کریں اصل میں جس زمان میں لکھی گئی وہ عبرانی زبان تھی اور اس میں ایک مکمل جلد جب اس کا ہفتاوی زبان میں جب کا ترجمہ ہوا تو یہ دو جلد بن گئی پہلا سیمیل اول اور دوسرا ہے سیمیل دوم یا سیمیل ثانی کہا جاتا ہے سیمیل اسلام ایک ہزار ایک سو پانچ قبل مسیح میں ان کی ولادت ہوتی ہے اور ایک سو سال تک حیات رہتے ہیں اور ایک ہزار پانچ سال قبل مسیح میں ان کا انتقال ہو گیا اور ہم مختلف یہ ساری معلومات ہم آپ کو کتاب مقدس سے لے کے دے رہے ہیں اور کتاب مقدس میں یہ جو صحیفی انبیاء ہے ان میں سے ہے یہ حضرت سیم السلام کا صحیفہ یا شیم کہتے ہیں اور یہ ایک وقت میں چار چیز ان کے پاس تھے نبوت بھی تھی نبی بھی تھے کاہن تھے نذیر قاضی بھی تھے اور بادشاہ بادشاہ گر تھے انہوں نے بادشاہ بنایا تھا آگے چل کے ہم گفتگو کریں گے اس میں اس واقعے میں ہم تین شخص کا ذکر کریں گے ایک علی جو سردار کاہن تھے ایک ساؤل اور تیسرا حضرت سیم یا شیم علیہ السلام والسلام کتاب کا پسمندہ تعارف یہ ہے کہ یہ کتاب قاضیوں کے سے لے کر اسرائیل کے لیڈرشپ کی تبدیلی کے بارے میں ہے جیسے ہم نے کہا کہ دو کتاب پر مشتمل ہے انہیں اول اور سیم دوم جبکہ یہ ایک ہی کتاب تھی لیکن جب یونانی زبان میں ترجمہ ہوا تو اس کے بھی دو ہوئے انگریزی سے دوسری زبان میں ترجمہ ہوا تو اس میں بھی دو ہی کتاب لکھی گئی اس کا پس منظر کیا ہے اس کتاب کا اصل اصل ہے کہ یہودین اس کتاب کا عنوان سیم کا کے نام سے دیا گیا جس کی کئی وجوہات ہیں نام حضرت سیم اسلام سے خاص کر ان کا کردار ہے اس انہوں نے بادشاہ مقرر کیا اور لوگوں کو بادشاہ کے لیے مسیح یا ساؤل یا داؤد اسلام ہے مسا کیا تھا انہوں نے بادشاہ کے لیے مسا کیا جانا کیا خدا کی مرضی تھی یہودی اسے قومی لیڈر سمجھتے تھے دوسرا حضرت موسیٰ اسلام کے طرح اس کے اہمیت دیتے تھے جیسے لکھنے لکھنے والا کون ہے رائٹر کون ہے مصنف کون ہے تو سیم السلام اس کے رائٹر ہے جب تک وہ حیات انہوں نے لکھا بعد میں ان کے جو دوسرے شاگرد تھے انہوں نے اس کی تکمیل کی یہ ہم آگے چل کے لکھیں گے بہت سارے واقعات حضرت داود اسلام کے بھی ہیں اور ساؤل کے بھی ہیں تو تاریخ ایک ہزار قبل مسیح اور نو سو اکتیس قبل مسیح میں اس کو مرتب کے درمیانی واقعہ ہے یہ اسرائیل اور یہوا کے واقعات اس میں درج ہیں اور لکھنے والی یہ ہے کہ یہ اشارتن بھی ہے کہ ایسا لگتا ہے کہ جب قوم جب جب خدا سے منحرف ہوئی جب جب وہ بت پرستی میں چلے گئے اور خدا جو ہے ان کو سزا دیتا ہے لیکن خدا چونکہ پیار کرتا ہے اسی لیے انہوں نے ہر زمانے میں ان کو بنی سائل کو آگے رکھا اب سوال ہی پیدا ہو گئے کیا سیمیل اسلام علیہ السلام جو تھے ان کی جو کتاب ہے وہ قاضیوں کے کس زمانے میں آخر زمان لکھی گئی حضرت سیم السلام کے پیدائش سے لے کر ساؤول کی موت یعنی چورانوے سال پر محیط ہے اور حضرت سیمول کے شروع میں اسرائیلی روحانی طور پر نچلے بالکل پست درجہ میں چلے گئے تھے اور سیمول اور داود اسلام کی وجہ سے ان کو روحانیت بحال ہوتی ہے اور سیمول فلسطین کے ساتھ جو مسائل تھے اس کے بارے میں بیان کرتی ہے اس کتاب میں اور ساؤل اور داؤد اسلام کے کئی بار لڑائی کے بارے میں بتاتے ہیں اس کا مرکزی خیال کیا ہے دراصل دیکھیں کتاب مقدس جو ہے وہ پروردگاری عالم کی جانب سے روح کی تحریر سے لکھی گئی اس میں اس بنی اسرائیل کی پستی کو بیان کیا گیا اور اس کے عروج کو بھی بیان کیا گیا ان عروج زوال دونوں ہیں اس کا مین ہیرو کون ہے مین ہیرو جو ہے اصل میں اس کتاب کا نے پوری کتاب مقدس کا وہ رب العالمین پروردگار علم خدا کہیں اسے وہی تمام بادشاہوں کا بادشاہ تمام شہنشاہوں کا شہنشاہ وہی حاکم مطلق ہے اور اس کے سوا کوئی نہیں اب بنی اسرائیل نے چونکہ اپنے لیے چن لیا تھا اچھا اس کتاب کو یعنی کوئی انسان نہیں کوئی فرشتہ نہیں من پسند شخصیت بھی نہیں ہوتی ہے بلکہ وہی حقیقی رب کائنات ہے جو اس کا ہیرو ہے اور وہ, وہ, وہ یہ چاہتا ہے کہ خدا ہی بلند و بالا ہے سب سے اسی کو بلند رکھا جائے وہی مالک کون و نمک ہے تو حضرت سیم اسلام میں یہودہ حکومت کرتا ہے اور اس کے منصوبے پورے ہوتے ہیں یعنی کہ منصوبہ پروردگار عالم کا ہوتا ہے اصل میں انسان جب جب اپنے اپنی مرضی شامل کرنا چاہتا ہے وہاں اس کو نقصان ہوتا اور یہ ہر زمانے میں رہا ہے دیکھیں خدا کا جو منصوبہ ہے پروردگار عالم کا وہ از, از, ازل سے ابد تک ہے وہ ہمیشہ پر ہے انسان جو بناتا ہے وہ عارضی ہوتا ہے یہ جو الیکشن ہماری بھی ہوتی وہ عارضی ہے کبھی گناہگار لوگ آتے ہیں کبھی نیک لوگ آ جاتے ہیں تو ایسے ہی وہاں بھی ہوا اور یہوہ یہودہ نے اپنے لوگوں کو خرید لیتا ہے اور اسے لے پالک بنا لیتا ہے پروردگاری عالم اپنے لوگوں کے لیے سب کچھ کرنا چاہتا ہے اور سب اسی کے ہیں یہاں ایک اور چیز ہم کرتے چلیں آپ کی خدمت میں کہ خدا کی عظمت اس کتاب سے پسے چلتا خدا کی عظمت کیا ہے اس کی بڑائی کیا ہے اس کی بزرگی کیا ہے وہ پتہ چلتا ہے اس کتاب میں اور خدا جو ہے وہ ایک منصوبہ دیتا ہے اور اس منصوبے میں جب جب انسان منحرف ہوتا ہے اس اپنا نقصان اٹھاتا ہے دیکھیں زمینی بادشاہ خدا کے سام خدا کے سامنے قوم کو پیش کرتا ہے کاہین خدا اور لوگوں کے درمیانی کام کرتا ہے جبکہ بادشاہ کاہین کے جگہ نہیں لے سکتا اور صاف طور پر بتاتے کہ بادشاہ کی کامیابی یا ناکامی کے دار و مدار فرما برداری پر ہے بادشاہ اگر نافرمان ہوگا تو ساری چند اس کے چھن جائے گی اس سے اور پھر حضرت داؤود اسلام کا ذکر ہے اصل میں اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ روح القدس کا کیا کام ہوتا ہے اس کتاب میں سیم السلام کی کتاب میں روح القدس کا بڑا دخل ہوتا ہے اور اصل سیم السلام کے اب جو معنی ہم آپ کی قدرتیں پیش کریں انہوں نے کہا کہ اسماعیل ٹھیک اپنی جگہ لکھا انہوں نے اس کا ترجمہ ہے خدا کا نام یعنی اس خدا کا نام ہے اس کا ترجمہ ہے قدرت والا یا خدا نے سنا ٹھیک ہے لیکن اس خدا کی قدرت کا دخل پڑتا ہے یہاں پہ اور جہاں انسان کا دخل ہوتا ہے وہاں نقصان ہوتا ہے اور جب جب انسان نے بن اسرائیل نے اصل میں بن اسرائیل کے پستی کا ہمیں اس کتاب میل میں ہوتا ہے پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا کا نظیر سیم السلام خدا کے نظیر ہیں وہ قاضیوں میں آخری قاضی تھے وہ کاہن تھے وہ نئے طرز کے نبی تھے یعنی ان سے پھر ایک نبوت کا آغاز ہوتا ہے اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ خدا نے کبھی بھی بادشاہوں کے وسیلے سے کلام نہیں کیا کوئی کہہ فلاں بادشاہ نہیں اور نہ ہی بادشاہ خدا اور انسان کے بیچ ان درمیان میں تھے بلکہ خدا نبیوں کے ذریعے سے کلام کرتا ہے اور نبی کے ڈائریکٹ نبی, نبی سے کلام کرتا ہے اور پھر نبی کے ذریعے عوام الناس سے کلام کرتا ہے اور یہ ہوا اب بھی حکومت کرتا ہے اب بھی عقد ہے کوئی معنی نہ مانے حکومت پروردگار عالم کی ہے اور وہ جیسا چاہتے اپنی اس کی زمین پر کوئی فساد کرنا چاہے تو کہتے ہیں کہ لاطف فی نفی اللہ ہم فساد برپا مت کرو اور یہ بد بخش ایسے ہیں وہ کہتے ہیں جی ہم تو اصلاح کرنے والے ہیں اور قرآن سور بکرا پڑھ چکے ہوں گے یہ وہاں بھی یہی نوبت تھی اور سیم اسلام نے انہوں نے نبیوں کے لیے اسکول قائم کیا تربیت ہونی چاہیے نبیوں کی یہ انہوں نے بتایا آئیے ہم سب سے پہلے تھوڑا سا ایک اور چیز رب العالم جسے استعمال کرنا چاہتا ہے بن اسرائیل میں نئی تاریخ رقم کروایا آئیے ہم دیکھتے ہیں کہ ایلی کون تھے ایلی سب آغاز کرتے ہیں جو کہ ہم نے کہا ایلی ایلی کاہن تھے ایلی سردار کاہن تھے اور ہارون علیہ السلام کے خاندان سے تھے اس قبیلے سے ان کے چوتھے بیٹے اتمر کے خاندان سے تھے اور بن اسرائیل کا قاضی اور کاہن ہونا ان کو مقرر ہوا تھا اور یہ صلح کے خیمہ میں اجتماع میں خیمہ اجتماع میں رہائش پذیر تھے ان کی ابتدائی زندگی کے حالات معلوم نہیں ہیں لیکن جب آخری عمر میں ہم دیکھتے ہیں تو کتاب مقدس کے بیان کے مطابق جب اس کی کہانت کا زمانہ ہنہ جب خدا کے گھر میں عبادتوں کے دعا کے لیے آتی ہیں ہنہ کون یہ حضرت سیم الاسلام کی والدہ ماجدہ ہم آگے کے ان تھوڑا سا خدمت پیش کریں گے ان کے دو بیٹے تھے علی کے اور وہ ایک کا حفنی اور فقناس یہ دونوں کاہن بنا دیا گیا جب کہ کاین کے کا قابل نہیں تھے یہ انتہائی گناہ گار تھے بد کردار تھے اور اپنے یہ تو خدا کو کے بات کو چھوڑی اپنے باپ کے بزعیفی میں بھی بات کو نہیں بات کو نہیں مانا تو اسی لیے اور اسی غم میں یہ رہے اور ان کے کردار اس قدر بھیانک لاکھ ہے کہ لوگ قربانی کرنے سے گھن کرتے تھے کیونکہ قربانی کے اس گوشت کو کھا جاتے جن کا حکم نہیں تھا کھانے کا اور ایلی کے بیٹے بیٹوں کی سختی سے متنبع نہ کی اور یہی عمل اس کی جان لیوا ثابت ہوئی اور پھر دیکھتے ہیں کہ جب فلسطیوں کے جنگ چھڑی تو اس وقت علی کے عمر نوے سال تھی اور وہ فتح کے نوی سننے کے بے تاب تھے لیکن جب اسے خبر ملی کہ خدا ان کے اہد کا صندوق جس قرآن کے زمانے زبانے صندوق سکینہ کہا گیا یہ تابوت سکینہ کہتے ہیں تو وہ چھن گیا اور اس کے بیٹے جنگ میں مارے گئے اور یہ سنتے ہی اب دیکھیں وہ جو کہا نا بادشاہ بادشاہ نہیں یہ کاہن تھے اور یہ وہ تھے جو جس کا تذکرہ قصف سلمبیا میں کیا گیا ہے اس کی اب یہاں ہم آپ کو پوری تفصیل بتا رہے ہیں تھوڑا سا مختصر کہ وہ کرسی پر بیٹھے تھے اور جیسے ان کو اطلاع ملی کہ ہاں جنگ ہار گئے سب کچھ ہو گیا تو ان کی گردن وہ گرے اور گرنے سے ان کی گردن کی ہڈی ٹوٹ گئی اور اسی موقع پر وہ انتقال کر گئے مر گئے اور ایلی ایک اچھا انسان تو تھے تاہم اس کے ساتھ ساتھ وہ ناکام باپ ایمان میں ڈاوا ڈول اور کمزور دل کے مالک تھے جبکہ ایلی کا جو مطلب ہے کہ خدا بلند ہے لیکن انہوں نے خدا کو بلند نہیں کیا انہوں نے اپنے بچوں کو بلند کیا بڑھاپے ملک کی روشنی چلی گئی اور وہ کمزور باپ ثابت ہوئے کمزور ایمان والے ثابت ہوئے کہ جب خدا کے حکم کو ہم کریں گے تو پھر ہم ابلیس کے شکار ہو جاتے ہیں اور یہ بہت کم لوگوں کے سمجھ میں آتی ہے اور یہیں سے ناکامی کا آغاز ہوتا ہے آئیے ہم چلتے ہیں دوبارہ کہ سیمول علیہ السلام جن کا ہم نے ذکر کیا آپ سے جیسا قصوص رمضیہ میں انہوں نے کہا تھا کہ وہ سب قتل کر دیے گئے لے گئے اور ان کی ایک عورت تھی جو کہ حاملہ تھی اور اس کا بیٹا ہوا اور اس نے دعا کی کہ خدا اسے بیٹا کرے یہ وہ عورت ہے جس کا نام نہیں لیا گیا اصل میں اسما علیہ السلام کے والد کا نام القانہ تھا اور یہ جو تھے حضرت علیہ السلام یہ احسن اگرامی یہ حضرت ابراہیم اسلام کے خاندان سے تھے ابراہیم حضرت یوسف اسلام کے بیٹے جو یعقوب اسلام کے پوتے تھے اور ان کا نام تھا القانہ اور ان کی دو بیوی بی تھی ایک ہنّّہ ایک فننہ فننا کے معنی موتی وہ کافی اولاد تھی ان کے لیکن وہ حسد کے اور جلن میں اور بے انتہا اپنے تقبر مبتلا تھی لیکن حنہ جو تھی اس کا نام ہے فضل حنہ کے معنی فضل اور یہ بانج تھی دیکھیں تین چار خواتین ایسی ہیں جو بانج گزری ہیں اور خدا نے ان کو بیٹا دیا اور ایسا بیٹا دیا جیسا حضرت سارہ علیہ السلام ان کو پروردگارہ نے جو بیٹا دیا وہ وعدے کا فرزن کہلائے یعنی حضرت اظہاق علیہ السلام اسی طرح ازحاق علیہ السلام کی جو بیوی تھی وہ روپہ وہ بانجھ تھی اور شادی کے چالیس سال کے ساٹھ سال کے جب ان کی عمر ہوتی ہے تو اس وقت ان کو خدا بیٹا دیتا جڑواں ایک یعقوب ایک یسوع پھر یعقوب اسلام کے سلسلے میں چلی پھر ان کے ان کی ایک بیوی تھی جس کو بہت زیادہ چاہتے تھے جو جو بانج تھی اور آخر ان کو دو بیٹا دیا ایک یوسف ایک بنیامین اب اب دیکھیں بنیامین کے خاندان سے ہی لی آئے اور اب ہم پھر چلتے ہیں یہاں پر حضرت حنّہ سلام اللہ علیہ یہ ایک بانجھ تھیں بانجھ خاتون تھی لیکن خدا پرست تھیں اور ہنہ کی دعا کے جواب میں سیم وہ جب دعا مانگ رہی تھی وہ منہمک تھی اتنی دعا میں غرق تھی استغراب کا عالم تھا کہ ان آس پاس کیا ہو رہا نہیں معلوم لیکن ایلی کاہین جو تھے وہ اس وقت وہاں موجود تھے وہ سمجھے کہ یہ نشے کی حالت میں بگ بک, بک کر رہی ہے لیکن جب بہت غور کیا تو وہ مہوے استرعات میں تھی اور آنکھوں سے اشک باری تھی اور وہی دعا کر رہی تھیں پروردگاری عالم تو ہمیں ان کے ہر چیز کا تو ہی مہیا کرنے والا ہے یہوہ ہوا یری ہے تو مہیا کرتا ہے دیکھ میں بے اولاد ہوں اگر تو نے مجھے اولاد دی بیٹا دیا تو میں تیرے گھر تیرے لیے وقف کر دوں گی اصل دعا ان کی تھی اور ہمیں جب ہم جب دیکھتے ہیں تو سور عمران میں ایسا لگتا ہے کہ جناب مریم کی والدہ دعا کر رہی ہیں منت مان رہی ہیں نہیں انہوں نے منت نہیں مانی تھی پھر ہم آپ کی خدمت پیش کرتے انہوں نے دعا مانگی تھی پروردگار دگاری تو تم مجھے بیٹا عطا کرے گا تو میں تیرے نام کے لیے تیرے لیے وقف کر گی چونکہ وہ خود راست بال تھیں اور انتہائی متقی پرہیزگار تھیں اور چونکہ چونکہ ایک عرصہ وہ گزر چکا تھا ان کو اس اس کنڈیشن میں تانے سنتے ہوئے اولاد نہیں ہوئی وغیرہ وغیرہ اب جو اس کی اولاد نہیں بانج ہوتی ان کو بہت سارے لوگوں کے سننے پڑتے ہیں لیکن وہ خدا سے مایوس نہیں تھیں ناگوید نہیں تھیں انہیں پتہ تھا کہ ہاں میرے باپ ابراہم بھی یعنی اماں سارا بھی تھیں پھر آگے تھیں اور بھی خواتین تھیں تو یہ علم تھا ان کے اب انہوں نے جب دعا کی تو پروردگار عالم نے ان کی دعا قبول کی لیکن ایلی کہیں جو تھے وہ سمجھے کہ یہ بک, بک کر رہی ہے نشے کی حالت میں ہے جبکہ نشے کی حالت وہ نہیں تھی یہ فرق ہو گیا ایک انہوں کے تو جب پروردگار عالم نے ان کو وہ بیٹا عطا کیا جس کا نام سمیعل یعنی سن خدا نے ان کی دعا سنی اور سننے کے بعد خدا نے جب ان کو اولاد عطا کی تو اب دیکھیں جب یہ تین برس کے ہوئے تین سال تک آگوش مادر میں تربیت حاصل کرتے رہے ماں متقی پرہزگار راست باز تو ماں کی دعا بڑی قیمتی ہوتی ہے بچ اولاد کے اس میں یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ دو ہستی ہے ایک ایلی اور اس کے خاندان اس کا بیٹا نہ ایلی آخر عمر میں سنور پائے اپنے آپ کو سدھار نہیں پائے اور نہ اس کے بیٹے حالانکہ وہ کاہن تھے بیٹے کو کاہن منائے لیکن وہ دونوں بدکار رہے اور آخر عمر میں دونوں قتل ہو گئے اور علی کا بھی انتقال ہو گیا یہاں دیکھیں ماں کے تربیت تین سال تھے صرف ماں کے پاس اس کے بعد جب دو چھوڑا گیا تو اپنے وعدے کے مطابق انہوں نے خدا سے وعدہ کیا تھا کہ اگر تم مجھے بیٹا دے گا تو میں, تو میں تیرے گھر کے لیے تیرے لیے وقف کر دوں گی اور یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ جناب حنہ سلام اللہ علیہ وہ اپنے وعدے کے مطابق خدا سے جو کیا وعدہ تھا سمعل کو سلا کے میں خداون کے گھر میں مسجد نہیں تھی وہ جو انہوں نے کہا مسجد اس زمانے مسجد کا کنسپٹ نہیں تھا خدا کا گھر تھا بیت اب مسجد بعد میں نام آیا اور ایلی کاہن کے سپورٹ کر دیا اب وہاں چونکہ پھر اسی کے سپورٹ چونکہ وہ کاہن تھے وہاں کے اسی کے سپورٹ کر دیا اس طرح وہ بچپن میں خدا کے گھر میں خدمت کرنے لگے اور خدا ایلی کی کاہن کی بات کرنے کے بجائے چھوٹے سیمول سے کلام کرنا شروع کیا دیکھیں وہ کاہن ہے لیکن خدا کاہن سے کلام نہیں کر رہا ہے کیوں اسے ناراض ہو گیا تربیت وہ کر رہے ہیں ضرور لیکن اب خدا جو ہے وہ جناب علیہ السلام سے کلام کرتے ہیں ہم کلام ہوتے ہیں اور دلی ان کے بیٹوں کے ساتھ کیا سلوک کریں گے وہ پیشن گوئی بتا رہے ہیں اور سیم علیہ السلام بڑے ہو کر بنی ساحل کا قاضی اور کاہن اور انہوں نے رامہ میں سکون اختیار کی جہاں وہ لوگ انصاف کیا کرتے تھے اسی مقام پر ایک مذبع بنایا اور وہ سال بہ سال بیت ایل اور جلجال مصفہ اور دورہ کیا کرتے تھے عمر غاکر میں ان کے اپنے بیٹے ایل اور ابیہ کو بیرثہ میں قاضی مقرر کیا گئے یہ ہم آگے چل کر موقع ملا تو پیش کریں گے لیکن سیم الاسلام کی خدمت خدا کی تربیت دینے والی تھی عملی جامع یہاں دیکھیں ماں نے تین سال اس کو آگوش میں پالا اسے تربیت کی جو آخر تک رہی اور یہی کلام میں ہے کہ اگر تو چاہتا ہے کہ تیر اولاد آخر عمر تک وہ کام کرے تو اس کو بچپن سے تربیت کر تو اصل تربیت یعنی کہ خدا کی طرف راغب کرنا ہے کسی اور کی طرف نہیں ذہن کو بنانا ہے کہ خدا وسلم ہے ہمارا وہی ہمارا خالق مالک اسی اسی کے کلام کے زندگی گزارنا ہے یہاں اصول ملتا ہے حضرت سیم علیہ السلام کی زندگی سے ان کی کہ جب کوئی پروردگار یہ عالم کو کسے وعدہ کرتا ہے اور اس کے کلام پر بھروسہ کرتا ہے اس سے بھروسہ کرتا ہے جو چیز اسے اپنے وعدے کو نبھا دیتا ہے تو پھر خدا اس کو اور زیادہ برکت دیتا ہے ہنّا کے لفظ کے معنی ہیں فضل یعنی پہلے جو بیٹا تھا کیا وہ اپنے وعدے کے مطابق ہنہ نے اسے تین سال کی عمر میں علی کے حوالے کر دی اور سال بہ سال جاتی تھی جببہ جبہ بنا کر لے گا یعنی بچپن سے انہیں خدا نے جببہ جبہ عطا کر دیا تھا اور وہ جبہ پہنتے تھے اور جب بارہ سال کے ہوئے تو ان انہیں خدا کلام کرنا شروع کیا بہت ساری باتیں کی پیشن ان گئی انہیں سے حالانکہ علی تھے لیکن علی اب اس مقام نہیں رہا ان کا پھر جب خدا نے ان کو چنا اور یہ خدا نے سے درخواست کی تو اپنے نبوت کی تصدیق کے لیے مہ برسانا چاہتے ہیں اور بے شک وہ گیہوں کے کاٹنے کا موسم پہلے خدا نے میں برسائے اور لوگ خداون جو لوگ تھے اسرائیل وہ سیمول کے خدا سے نہ ڈر گئے کہ یہ کیا بات ہو گئی حالانکہ با... مے کا موسم نہیں ہے مے کے آثار نہیں پھر بھی میں برسا اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ صرف سردار کا ہی اجازت تھی کہ وہ وہاں تک جائے جہاں اسے با... خدا اس جگہ پر کلام کرتا لیکن سیم اسلام بچپن میں وہاں تھے وہ خدا کے صندوق کے قریب تھے وہ وہاں اور وہاں سوائے کہیں کہ کوئی جا ہی نہیں سکتا تھا لیکن خدا ان کو وہاں رکھا اور وہیں سوتے وہیں بڑے ہو کر قربانی چڑھانا ثابت ہوا کہ وہ کاہن بھی تھے اور اس کے بعد پھر دیکھتے ہیں کہ جب وہ قاضی مقرر ہوئے تو بہترین قاضر ہوئے ایسا قاضر ایسے نذیر بنے کہ ان جیسے کوئی فیصلہ دینے والا نہیں تھا اور صحیح بالکل سیدھے رابطے چل رہے تھے اپنی عمر بھر اختیار کی کہ وہ بااختیار قاضر رہے پھر سلسلہ بادشاہ میں تبدیل ہوئی اور انہوں نے وہ جب لوگوں نے کہا کہ ہمیں بادشاہ چاہیے تو اب سیمول جو تھے وہ ساؤل ان کے بادشاہ ہونے میں تین چار چیزیں بہت نمایاں ہیں ایک تو یہ جب انسان خدا کی مرضی کے اوپر اپنی مرضی کو ترجیح دیتا تھا اس کے منصوبے کو اپنا منصوبہ بناتا ہے یعنی مرکز ہے خدا پرور در اس سے چھوڑ کر جب انسان اپنی مرضی داخل کرتا تو نقصان اٹھاتا ہے تو اس وقت بھی لوگوں نے ظاہر کی کہ خدا کی مرضی کے خلاف کہ وہ انہیں ایک بادشاہ چاہیے اب خدا نے کہا ٹھیک ہے چلو نہیں خدا کی مرضی نہیں تھی کوئی کوئی بادشاہ بنے کیونکہ اصل بادشاہ تو خدا کی بادشاہ تو خدا کی ہے رب العالمین کی ہے تو ایک وقت میں دو بادشاہ کیسے ہو سکتا تو زمینی بادشاہ بنانے کے ٹھیک ہے سیمول کو لوگوں نے خبردار کیا کہ ہمیں بادشاہ کی خواہش ہے اس نے یہ درست نہیں ہے نافرمانی ہے خدا کے خلاف ہے انہوں نے انکار کر دیا لیکن سیمول نے خدا کے حکم مانا کہ ساؤل کو بادشاہ کے طور پر مسا کر دے تو انہوں نے بادشاہ مسا کیا خدا نے ساؤل کو تین نشانیاں دی ہیں خدا نے اسے چنا نمبر ایک تین آدمی اسے ملیں گے جو اسے سے تین روٹیاں ملیں, ملیں گی وہ نبیوں کے گروپ میں ملیں گے جو نبوت کریں گے وہ خدا کے روح ساؤل پر نازل ہوگا جو نبوت کرے گا پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اگرچہ خدا نے اسے چھوڑ دیا لیکن ان کے فضل کے لیے رہے ساؤل کو کیوں چنا گیا تھا پانچ باتیں چھ باتیں تھیں وہ مضبوط جسم کا مالک تھا خوبصورت تھا وفادار تھا اور تیسری بات حلیم دل تھا نیا دل تھا اور اس کے پاس اور روحانی طاقت تھی اور دعا کی رہنمائی کرتا تھا لیکن ان تمام خوبیوں کے باوجود وہ ناکام ہو گیا کیونکہ اس نے اپنی زندگی میں خدا کو آنے نہیں دیا آج ہمارے ساتھ بھی یہی ہے ہم خدا کو اپنی ذہن آنے نہیں دیتے ہیں ہم کسی شخصیت کو لے کر آتے ہیں تو یہاں خدا وہ ہم بتانا چاہتا ہے کہ سیمول کے ذہل اسلام کی زندگی سے کہ جب تک ہم خدا کو پریفر نہیں دیں گے خدا کو مقدم نہیں رکھیں گے ہمارے زندگی میں ناکامی ناکامی رہے گی اور بادشاہ تو قائم ہوئی بادشاہی کے سالے میں ذہن میں رکھی ہوئی بادشاہی آغاز کا ہوا تھا سب کچھ نیا تھا چونکہ پہلا بادشاہ بنا اور سیم نے اس کے روحانی طور پر لیڈر تھے لیکن ساؤل لوگوں کے رہنمائی کے لیے خدا کی رہ کے رہنمائی کا انتظار کر رہے تھے اور شاول کے پاس پہلا موقع تھا جب نسان سے لڑائی کی تھی پھر ہم دیکھتے آگے چل کر کے بادشاہ کے طور پر ساؤل کی زندگی اچھے سے ہوتی لیکن آخر میں فیل ہو گیا وہ اس نے اپنی ذاتی زندگی میں خدا کو چھوڑ دیا اور اپنے مرضی سے کام کرنے لگا جو قربانی گزرانی ہوتی تھی وہ بادشاہ نہیں کر سکتا تھا وہ کاہین کر سکتا تھا اس نے حضرت سیمیل اسلام کا انتظار نہیں کیا بلکہ اس نے خود ہی قربانی کر دی یہ بھی اس کی غلطی تھی یہ گناہ کیا اس نے یعنی ذاتی طور پر اور روحانی طور پر بھی خدا کی نافرمانی کی اس نافرمانی کی وجہ سے خدا ان سے بادشاہ ہونے سے نظر انداز کر دیا کہ میں بادشاہ نہیں رہ سکتا خدا ان سے بادشاہ کے طور پر مسترد کر دیا اور بری روح اس میں پریشان کرتی تھی اور وہ داؤد کئی بار لڑا لیکن وہ ناکام رہا یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ اب آئیے ہم اس طرف کہ حضرت سیم الاسلام بادشاہ گر ہیں بادشاہ بنایا انہوں نے اگرچہ خدا خدا ہی کی طرف سے چنیدہ قوم کا بادشاہ تھا وہ تاہم ارد گرد کے قوموں کو دیکھا دیکھا دیکھے بن اسرائیل نے چاہ کہ ہمارے بادشاہ تو اس کو جب بادشاہ چنا اور شمع الاسلام نے جا کے اسے مسا کیا تھا گویا کہ بادشاہ بھی بننے کے لیے کسی نہ کسی معصوم سے مسا کرنا ضروری ہے اور اسے جواب دے جو کچھ تجھ سے کہتے ہیں تو اس کو مان کیونکہ تیری انہوں نے تیری نہیں بلکہ میری حقارت کیا ان کا بادشاہ نہ رہوں گا یوں بنیامین کے قبیلے سے ساؤل نے کو چنا گیا تھا اور وہ بادشاہ بنا لیکن نافرمانی کی وجہ سے وہ جھتکارا گیا اب آئیے خدا کا نظیر حضرت سیم السلام خدا کے لوگوں میں شامل نذیر سیم السلام سب سے زیادہ عہدہ رکھنے کے والے تھے وہ خدا کا وفادار نظیر وہ اپنی پیدائش سے پہلے ہی سے نظیر کے طور پر مانے گئے چونکہ خدا نے ان کی والدہ نے منت مانی تھی پھر ہم دیکھتے ہیں ان کو جب دودھ چھوڑائے گیا تو ماں نے اسے سلا میں لا کر کے کہانی علی کے حوالے کر دیا سپورٹ کر دیا اور ایک مخصوص شدہ نظیر کے طور پر وہ قاضی بنے اور کاہین کی حیثیت سے اور خدا کے برگزیدہ رہے وہ دعا گو تھے سیم السلام جرت و ہمت کے علاوہ مرض ایمان اور دعا کو شخصیت کے مالک تھے فلسطینیوں کے بن اسرائیل پر چڑھائی کے وقت لوگوں نے سیم السلام سے کہا کہ خدا ون خدا سے حضور فریاد کرنا نہ چھوڑ اور جب بن اسرائیل مصفہ میں فراہم ہوئے تو انہوں نے اس نے دعا کا وعدہ کر لیا اور سیم السلام کے زمانے میں اسرائیلی قوم نے پہلی بار روزہ رکھا تھا چند باتیں اس کے بعد ہمیں جت جامنِ وقت گنجائش نہ رہی کہ ماں چونکہ راست باز تھی کو بیٹا کو ویسی تربیت دی اور ایلی راست باز ہونے کے باوجود بھی وہ راستے باز نہ رہا اس کے بیٹے بھی اس سے ختم ہو گئے اور خدا کی راست بازی کے لیے خدا کا کلام کو سننا خدا کلام کرتا ہے اپنے بندوں سے جبریل کے ذریعے نہیں کلام کرتا اتنا کرتا ہے لیکن جب اس کو خاص چنتا ہے تو خود کلام کرتا ہے نبی سے خود کلام کیا یہاں دیکھتے ہیں کہ خدا کی آواز کو سننا سیمیل اسلام نے خدا کی آواز کو سنا اس پر لبیک کہا پھر دیکھا خدا کا کلام جب لب بیک کہا تو خدا نے اس کو جواب دیا تو جب آپ جب خدا دے خدا سے جب رابطہ ہو جائے تو آج کے زمانے میں جب آپ کا خدا سے رابطہ ہو جائے تو آپ اس میں جل بازی کرنا یعنی کہ کلام کو سننا ہے کہ وہ کیا کہنا چاہتا ہے ہمیں اس کے ساتھ چلنا ہے اور خدا کے رابطے سے رہونے کے باوجود ہم دیکھتے بہت سے لوگ ناکام ہو گئے کیوں رابطہ منسلک نہیں رکھ سکے اور اس کلام کو پھر خدا کے کلام کو شرمندہ نہ ہونے دینا آج ہماری زندگی میں کیا ہے ہم نے سیم الاسلام کی زندگی سے کیا سبق سکھایا جب آپ کے مزید مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کے پاس کتاب مقدس کا ہونا لازمی ہے یہ وہ کتاب ہے تاریخی کتاب ہے جو چالیس کشخا سے لکھی گئی ہے پروگرام کے خطام میں اسکرین پر آپ کو دکھائے جائیں گے واٹس ایپ ای میل ایڈریس فون نمبر جو بھی آپ کے اویلیبل ہو آپ ہمیں لکھ بھیجیں ہم آپ کی خدمت میں فی سے اللہ کتاب مقدس کا نسخہ ارسال ایس کر دیں گے تو اگلے نشست میں ہم دوبارہ حاضر ہوں گے اس وقت لیے اجازت خدا حافظ و ناصر